محمد رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر زائرین کے لیے نیاز دیا جا رہا ہے اور انشاءاللہ جو جو سمجھ میں آئے گا یہاں پر جو ضرورتوں کی موقع پہ وہاں پہ استعمال کیا جائے گا زائرین کے لیے نیاز رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر تقریباً یہ 600 سے یا 700 باٹلس ہیں یہ مولا علیہ السلام کے روضے کے سامنے زائرین پیدل آتے ہیں ان کے لیے نیاز خریدا جا رہا ہے انشاءاللہ ابھی لنگر نیاز تیار کر دیا ہے جو ہم نے ذبح کیا تھا کاؤ اور اس کے ساتھ ہی یہاں زائرین کو دیا جائے گا انشاءاللہ موقف کے خدام صلی اللہ محمد وال محمد زائرین کے لیے جو ہم نے ذبح کی تھی قربانی ان کا جو ہے قربانی کا سلسلہ شروع کرنے جا رہے ہیں جہاں پر گرم گرم نیاز جو ہے زائرین کو انشاءاللہ کھلایا جائے گا گوشت اور تشریب اسے کہا جاتا ہے جو ہے روٹی کے اوپر سالن ڈال کے اور اس کے اوپر پھر یہاں پر ان کو گوشت ڈالا جاتا ہے تاکہ زائرین بڑے شوق سے کھاتے ہیں گوشت آپ کو پتہ ہے کاؤ کا یہاں پہ عراق سے عرب کی سرزمین بڑے رغبت سے کھایا جاتا ہے اور نجف اشرف میں سب سے بڑا جو اجتماع ہوتا ہے وہ آج کے دن ہوتا ہے 28 صفر جو ہے آج 27 صفر 28 کی شب ہے مگر اتنی رش کی کیا بتاؤں آپ کو یہ اذان اور نماز کا ٹائم ہے جیسے ختم ہو جائے گا پھر یہاں پہ آپ رش دیکھیے گا موقع پہ کریم اہل بیت مولا علیہ السلام کے روضے کے سامنے شارع مدینہ پر یہاں پر نصب کیا گیا ہے یہ وہ زائرین جو پیدل آئے ہوئے ہیں مولا علیہ السلام کے روضے پر مختلف شہروں سے یہ پیدل آتے ہیں اور ان کے لیے نیاز ہے زائرین کو بہترین گرم گرم نیاز دیا جا رہا ہے گوشت اور اس کے اوپر روٹی اور اس کے اوپر سالن ڈال کے اس کو تشریب کہا جاتا ہے جو بڑے شوق سے زائرین کھاتے ہیں یہاں پر تک 50 کارٹون پانی کے بھی لا کے آئے اور تقریباً 30 کارٹون ابھی لسی کے ہیں شارع مدینہ ہے یہاں پر زائرین کو نیاز دیا جا رہا ہے یہ شوربہ ہے سالن ہے فرسٹ کلاس تشریف سے کھاتا تھا یہ شوربہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں یہ بھر بھر کے روٹی کے اوپر ڈالتے ہیں اور پھر اس کے اوپر
گوشت دیتے ہیں بڑے شوق سے کھاتے ہیں مجھے بھی بڑا پسند ہے آپ کھائیں گے تو بڑا ٹیسٹی عرب کی سرزمین بڑی رغبت ہے اس نیاز کی اور گھر میں جو خاص مہمان آتے ہیں ان کو یہ چیزیں کھلائی جاتی ہیں یہ جو زائرین آ رہے ہیں یہاں سے یہ پیدل آ رہے ہیں ٹھیک ہے مولا علی علیہ السلام کے روضے پہ پورے نجف کو سیل کیا گیا ہے صرف پیدل آنے والے کے لیے زائرین کے لیے راستہ کھولا گیا ہے تو یہ سب ان مومنین کی طرف سے جنہوں نے چہلوں میں نیاز کیا تھا ہر جہاں پر نیاز ہوتا ہے اس طرح میں کہتا ہوں آپ کو آپ کا نیاز بہترین جگہوں پہ استعمال ہو تاکہ آپ کے کلیجے کو بھی ٹھنڈک ملے کہ کہیں اچھی جگہ ہمارا نیاز تقسیم کیا جا رہا ہے اچھی اچھی مناسبات پر یہ نیاز تقسیم کیا جا رہا ہے بس انا نسمع انت منك في مانجا دقيقه واحده خالص خدمتك هاي سجا هاي شيء لك هاك مع حسن يلا نجح نجح زائرین کے لیے پانی اور لسی کی سبیل بھی یہاں پر کی گئی ہے اور کیا ہی بات ہے مزیدار یہ دیکھیں نا کس طرح گوشت کو کاٹ رہے ہیں خوبصورت طریقے سے جہاں ہم بڑوں کو دیکھتے ہیں وہاں پہ چھوٹے بچوں کو بھی آپ دیکھیں گے بڑے خوبصورت طریقے سے محنت کرتے ہیں اور بڑھ چڑھ کے حصہ لیتے ہیں اور پھر بڑے یا کہ بڑے ہو کے خدام بن جاتے ہیں اور پھر ایسی خدمت کرتے ہیں کہ دنیا حیران ہو جاتی ہے نہ تھکنے والی اس میں 24 گھنٹے بھی کام کیا جاتا ہے اور دو دو دن بھی نیند نہیں کی جاتی ہے اتنا جوش اور خروش سے یہ کام کرتے ہیں کیونکہ مولا کے زائرین ہیں دور سے آتے ہیں ان کے چہروں کو دیکھتے ہیں جن کو میرے مولا سلام کرتے ہیں جو بھی میرے مولا کے روضے پہ آتا ہے مولا کہتا ہے میں ان کے سلام سے پہلے سلام کرتا ہوں اور رسول خدا کی وفات ہے تو میرے مولا امیر کائنات کو پرسہ دیا جا رہا ہے یہ رسول خدا کے وہ چاہنے والے ہیں کائنات میں ایک واحد قوم شیعہ ہے خدا کی قسم میں قسم کھا کے کہتا ہوں کائنات پوری میں واحد قوم شیعہ ہے کہ جو رسول خدا کی وفات کا مناسبت سے پرسہ دیتا ہے ہر جگہ پر رسول خدا پاکستان ہو انڈیا دنیا بھر میں 28 سفر مولا حسن کی شہادت اور رسول خدا کی وفات کا پرسہ دیا جاتا ہے آج 28 سفر مولا حسن کی یہاں پر 13 سفر پہ ہوتی ہے شہادت کا مناسبت اور آج کا 28 سفر جو ہوتا ہے نجف اشرم میں وہ رسول خدا کی ہوتا ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دنیا رسول خدا کی چپل کے نشان بنا کے سروں پہ لگاتی ہے مگر اپنے بڑوں کی برسی تو مناتی ہے مگر رسول خدا کی وفات کا کوئی دن یاد نہیں ہے کسی کو پتہ ہی نہیں ہے سوائے شیعہ قوم کے تو یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہم محمد اور اس کی آل سے محبت کرنے والے ہیں محمد اور اس کے دشمنوں پر ان کی آل کے دشمنوں پر لعنت بھیجتے ہیں اور صرف زبان سے نہیں کردار سے بھی اپنی محفلوں میں اسے نہیں بٹھاتے جو بغض محمد و آل محمد رکھتا ہو نہ ان سے رشتہ داری کرتے نہ دوستی کرتے لعنت ہماری جیب میں پڑی ہوتی ہے اٹھا کے منہ پہ مارتے ہیں بر دشمن شبیر تیرے پیر پہ لعنت هلا بهم علي ما يجي هذا متروس بس عبو عبو هات عبريك عالم طاهر طاهر مشيو روٹیوں کے بنا بنا کے کس طرح بنائے گئے